بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، آج جو ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے کلام قرآن مجید کی ایک خاص سورت کا عمل لے کر. جس گھر کے اندر اس سورت کو پڑھا جاتا ہے اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جاتا ہے. اللہ کا پیارا نام اس کا عمل لے کر، جو شخص اس نام کا ورد کرتا ہے رب کائنات کی قسم میرا رب اس کی ساری مشکلات کو دور کر دیتا ہے، اس کی ساری تکلیف ختم ہو جاتی ہیں، ہر طرح کی ٹینشن سے نجات مل جاتی ہے اور ہر طرح کی پریشانی سے چھٹکارا مل جاتا ہے. معزز سامعین کرام، قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیت کا عمل لے کر حاضر ہوا ہوں. اب اللہ کے قرآن کی سورت، اللہ کے ناموں کا کرشمات، فوائد، برکات اور قرآن کی آیت کی برکات سب کچھ آگے چل کر ویڈیو میں بتا دیا جائے گا، لیکن سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جس مقصد کے لیے بھی اس عمل کو کریں، جس تکلیف کے لیے بھی اس عمل کو کریں، جس چیز کے لیے بھی آپ اس عمل کو کریں، یہ عمل بڑا کارگر ہے، یہ عمل بڑا خاص عمل ہے، لیکن خدا را اس عمل کو آپ نے پوری توجہ کے ساتھ، پورے انہماک کے ساتھ اور پوری سوچ اور سمجھ کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، اور ہر پل، ہر آن، ہر گھڑی اپنے رب کی طرف متوجہ ہو کر کرنا ہے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں لکھیں، یا رب ذوالجلال تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے. بے اولاد جوڑوں کے لیے دولت کا خاص عمل ہے، قرض اترنے کے لیے بڑا نایاب عمل ہے. یہ تین چیزیں تو ایسی ہیں کہ جو شخص ان کے لیے اگر کرتا ہے، ذہن کے اندر ان چیزوں کو رکھے اور پھر اللہ کے نام کا ورد کرے، پھر رب کے کلام کی صورتوں کو پڑھے، پھر رب کے کلام کی آیات کو پڑھے، پھر دیکھیں کہ یہ آیات کیسے اسے فائدہ دیتی ہیں، یہ کلام اسے کیسے فائدہ دیتا ہے اور رب کا یہ نام اسے کیسے فائدہ دیتا ہے. معزز سامعین کرام، آپ نے اللہ کے نام کے ورد کو اس طریقے سے کرنا ہے جیسے ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے لوگ شروع سے یا آخر سے ویڈیو کو سن لیتے ہیں، درمیان سے سکپ کر جاتے ہیں. نہیں، ساری شرائط تو درمیان میں ہوتی ہیں کہ جن شرائط کی وجہ سے یہ وظیفہ کارگر ثابت ہوگا، جن شرائط کی وجہ سے یہ وظیفہ اثر کرے گا، جن شرائط کی وجہ سے یہ وظیفہ آپ کی زندگی کو بدلے گا، یہ آپ کی عبادت زندگی کو بدلے گی، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، آپ کے وظائف قبول ہوں گے، آپ کی عبادات قبول ہوں گی، وہ تو درمیان میں ہوتی ہیں. لہٰذا ایک ایک کو غور سے سننا ہے، اور ان شرائط کی طرف جانے سے پہلے اگر آپ نے ہماری اس ویڈیو کو لازمی آگے شیئر کرنا ہے تاکہ لوگوں تک پہنچے اور آپ کو بھی فائدہ ہو اور ہمیں بھی فائدہ ہو. آئیے چلتے ہیں ان شرائط کی طرف. سے پہلے آپ نے آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ گویا آپ روضہ رسول کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہیں. میرے پیارے آقا نے فرمایا، دنیا کے کسی کونے پر بھی یہ درود پاک پڑھا جائے تو وہ مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. لہذا بڑے پیار سے، عشق سے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. آمنہ کے لال پر آپ نے درود پاک کون سا پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے؟ تو آپ نے سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے. کتنی بار پڑھنا ہے؟ تین بار پڑھنا ہے. کیوں؟ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، جو شخص، جامع ترمذی کی روایت ہے کہ آقا کائنات مدنی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں
تین مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے، لہٰذا آپ بھی اللہ کی ذمہ داری میں آ جائیں گے۔ تو آپ نے تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اب کیسے پڑھنا ہے؟ تو آئیے میرے ساتھ مل کر با آواز بلند ایک بار پڑھ لیجئے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ درود پاک آپ نے تین بار پڑھ لینا ہے، عقیدت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عزت اور احترام کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورت اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرَ، یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اور پھر اللہ کے پیارا نام یا عزیز، یہ آپ نے 71 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اور پھر اللہ کا دوسرا نام یا سلام، اس کو آپ نے 1001 بار پڑھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی چھوٹی سی آیت ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ آپ نے صرف 21 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ 21 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھ لینی ہے۔ پھر تین مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ معزز سامعین کرام، عمل مکمل ہو جائے گا۔ اب یہ عمل آپ 3 دن بھی کر سکتے ہیں، یہ عمل آپ 5 دن بھی کر سکتے ہیں، 7 دن بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، عمل کے لیے جگہ کی قید نہیں ہے، ہر جگہ آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ وقت کی قید نہیں ہے، ہر وقت آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیں، جس جگہ پر بھی کریں، جس وقت بھی آپ کریں، لیکن کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، کیونکہ جب ڈسٹربنگ پیدا ہوگی تو اس وقت یہ وظیفہ کارگر نہیں ہوگا۔ تنہائی کے اندر اکیلے میں اپنے رب کو یاد کرنا ہے۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جتنے لوگوں کو شیئر کریں گے اتنا ہی جلدی آپ کا کام ہو جائے گا۔ معزز سامعین کرام، ہر مقصد کے لیے جب آپ اس عمل کو کریں گے، جو بھی آپ کا مقصد ہو، جو بھی آپ کی ضرورت ہو، جو بھی آپ کی حاجت ہو، اس کو آپ نے ذہن میں لانا ہے، اس کو آپ نے سامنے لانا ہے، اور اس حاجت کو، اس ضرورت کو، اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھ کر اس عمل کو کرنا ہے۔ پھر دیکھیں اس عمل کے معجزات، پھر دیکھیں اس عمل کے کمالات، پھر دیکھیں کہ یہ عمل کیسے کارگر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے کرشمات، فوائد اور معجزات اگر میں یہاں بیان کرنا شروع کر دوں بہت لمبا ہو جائے گا۔ لہٰذا ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔